सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ जो 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाया जाना था। आज इस फैसले की जो अनाउंसमेंट है उसे तीसरी मर्तबा मौखर करके 4 तारीख जो है वो फैसले की सुनाने की दे दी गई है। अब वजह क्या बनी है, पसे पर्दा क्या चल रहा है, क्यों 190 मिलियन पाउंड केस का जो ओपन एंड शट केस है इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ, इसका फैसला क्यों नहीं सुनाया जा रहा। नाज़रीन, इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ ये जो रेफरेंस है, ये दिसंबर 2023 में दोनों मुल्जमान के साथ साथ जो दीगर 6 मुल्जमान थे, मजमूई तौर पे 8 मुल्जमान थे, जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा का तो इस केस में ट्रायल हुआ। 6 मुल्जमान को अदालत की तरफ से एब्सकॉन्डर यानी इश्तिहारी करार दिया गया था, जिसमें शहजाद अकबर भी हैं, जिसमें फराह गोगी भी हैं, जिसमें मलिक रियाज हुसैन भी हैं, दीगर मुल्जमान भी शामिल हैं। अब तकरीबन 1 साल के ट्रायल के बाद जब अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने इस केस का जो ट्रायल है 18 दिसंबर 2023 को जब कंक्लूड किया था, तो जज नासिर जवेद राना ने उसी रोज फैसला रिजर्व करने के बाद, कार्रवाई को कंक्लूड करने के बाद जो तारीख दी थी वो 23 दिसंबर की तारीख दी गई थी कि अदालत की तरफ से यह फैसला 5 दिन के बाद जो है वो कमरा अदालत में सुना दिया जाएगा। लेकिन आज 23 तारीख से पहले ही ये चहमगोइयां होने लगी, ये अफवाहें गर्दिश करने लगी कि शायद 23 दिसंबर को यह फैसला नहीं सुनाया जाएगा। और फिर 23 दिसंबर को यह हुआ कि जो अदालत अडयाला जेल में लगनी थी वो अदालत जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में लगी, और वहां पर अदालती स्टाफ की तरफ से बताया गया कि अब यह फैसला 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। अब 6 जनवरी को जब यह फैसला सुनाया जाना था तो उस रोज भी ऐसा ही हुआ कि अदालती स्टाफ की तरफ से तमाम फरीकैन के वकला को बताया गया कि आज भी यह फैसला नहीं सुनाया जाएगा, जज साहब दस्तयाब नहीं है, जज साहब छुट्टियों पे हैं, तो लिहाजा नई तारीख जो है वो 13 जनवरी की है। 13 जनवरी को इस केस का फैसला सुना दिया जाएगा। अब 13 जनवरी आज यह फैसला अनाउंस होना था, और आज फैसला सुनाने से पहले जो भी डेफरमेंट की अनाउंसमेंट सामने आई है, नाजरीन, अडयाला जेल के बाहर सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम वहां पे किए गए थे। पुलिस की इजाफी नफरी वहां पे अपॉइंट की गई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील रहनुमा सलमान अकरम राजा, फैसल चौधरी, दीगर रहनुमा भी पहुंचे, और नासिर जवेद राना साहब जो कि 8 बजे के बाद अडयाला जेल पहुंच चुके थे यह फैसला सुनाने के लिए। लेकिन फिर नाजरीन, अंदर से अडयाला जेल से खबर ये सामने आती है कि आज ये फैसला नहीं सुनाया जा रहा। अब ये जो नाज़रीन फैसले की डेफरमेंट हुई है, इस फैसले के मौखर होने की हैपनिंग सामने आने के बाद जो चहमगोइयां हो रही हैं, जो अफवाहें सरगर्म हैं इस वक्त शहर इक्तदार में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में सरगर्म है कि शायद कोई पसे पर्दा कोई डील चल रही है, इमरान खान साहब के साथ कोई बातचीत, कोई मुज़ाकरात चल रहे हैं इस केस के हवाले से या बाकी मामलात के हवाले से। शायद इसी वजह से फैसले की जो अनाउंसमेंट है उसे बार बार जो है वो डेफर किया जा रहा है। अगर नाजरीन इस डील के तासुर पे हम जाएं तो आप ये देखें कि अगर ये फैसला आज नहीं सुनाया जाना था तो जज साहब खुद ना पहुंचते, जज साहब का स्टाफ पहुंच जाता और स्टाफ की तरफ से नई तारीख जो है वो दे दी जाती। अब जो नाज़रीन अंदर से इतलात आ रही हैं, जो खबरें सामने आ रही हैं कि जज साहब की तरफ से 2 मरतबा केस कॉल किया गया फैसला सुनाने के लिए। दोनों मर्तबा जो मुल्जमान हैं इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा जो हैं कमरे अदालत में मौजूद नहीं थे। ना इमरान खान साहब मौजूद थे, ना बुशरा बीबी साहबा मौजूद थी, ना इनके वकला मौजूद थे। तो जज साहब ने फिर फैसले की जो तारीख है उसे 17 जनवरी तक वो ले गए। नई तारीख 17 जनवरी की दी गई। अब इस पे जो बात हो रही है कि मुल्जमान की अदम हाजिरी के ऊपर जो है इस केस को की अनाउंसमेंट को डेफर किया गया है, तो माजी में हमारे पास कई मिसालें मौजूद हैं कि जिसमें मुल्जमान की अदम मौजूदगी में अदालत की तरफ से फैसला सुनाया गया। लेकिन उसमें भी नाज़रीन थोड़ा सा एक डिस्टिंक्शन हम जरूर जो है वाजे करेंगे। यानी अगर हम नवाज शरीफ और मरियम नवाज का इमरान पीर का केस अपने सामने रखें, उसमें भी गालिबन जो अदालत की तरफ से तारीख दी गई थी उस तारीख पर वो फैसला सुना दिया गया था। और जब फैसला सुनाया गया नवाज शरीफ और मरियम नवाज के खिलाफ इमरान पीर केस का, तो दोनों वालिद और बेटी कमरा अदालत में मौजूद नहीं थे, बल्कि वो बरतानिया में थे। और फिर बरतानिया से वापस आके नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने अपनी गिरफ्तारी दी थी। लेकिन उस फैसले की अनाउंसमेंट से पहले, इमरान पीर केस में फैसला अनाउंस होने से पहले
نواز شریف اور مریم نواز کی طرف سے باقاعدہ طور پہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج کو درخواست دی گئی تحریری طور پہ کہ ہم یہاں پہ برطانیہ میں موجود ہیں. مریم نواز نے کہا کہ میری والدہ علیل ہیں, نواز شریف نے کہا کہ میری زوجہ محترمہ علیل ہیں کلثوم نواز صاحبہ, تو لہٰذا آپ فیصلے کی تاریخ کو آگے کر دیں. لیکن احتساب عدالت کی طرف سے فیصلے کی تاریخ کو آگے نہیں لے جایا گیا, اور مقررہ جو تاریخ تھی 25 جولائی 2018 کے الیکشن سے پہلے کی جو تاریخ فیصلے کی اناؤنسمنٹ کی دی گئی تھی, اس تاریخ کے اوپر فیصلہ جو ہے عدالت کی جانب سے اناؤنس کر دیا گیا. یہاں پہ ناظرین یہ ہے کہ عمران خان صاحب, بشرا بی بی صاحبہ پاکستان میں موجود ہیں. دونوں کی طرف سے کوئی ڈیٹ, کوئی درخواست نہیں دی گئی کہ فیصلے کی اناؤنسمنٹ کو آگے کیا جائے. اب آج جو چیزیں ابھی نظر آ رہی ہیں اس کے مطابق تو یہی ہے کہ شاید جج صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ ملزمان کمرہ عدالت میں موجود ہوں اور ان کی موجودگی میں ہی اس کیس کا محفوظ کیا گیا جو فیصلہ ہے وہ عدالت کی طرف سے اناؤنس کیا جائے. اب جج صاحب نے کمرہ عدالت میں واضح کیا کہ فیصلہ بھی موجود ہے, فیصلے پر میرے سگنیچر بھی موجود ہیں, لیکن ملزمان غیر حاضر ہیں. اب 17 جنوری کو دیکھتے ہیں کہ فیصلہ آتا ہے, فیصلہ نہیں آتا. لیکن ایک جو چیز ہے ناظرین جو دیکھنی چاہیے کہ جو عمران خان صاحب کو ٹرسٹ کے لیے زمین ملی, سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب تشریف لائے تھے کسی کیس میں پیش ہونے کے لیے, اور یہاں پر سپریم کورٹ بار کے جو سیکرٹری ہیں ان کے کمرہ عدالت میں بیٹھے عمران خان سے صحافی نے سوال کیا تھا کہ آپ یہ بتائیں بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کہ ملک ریاض حسین تو قبضہ مافیا ہے, آپ نے القادر ٹرسٹ کے لیے 456 کنال اراضی ایک قبضہ مافیا سے لے لی. آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ مسٹر نیٹ اینڈ کلین ہیں, تو آپ نے ایک قبضہ مافیا سے زمین کیوں لی؟ عمران خان نے اس سوال کا جواب یہ دیا تھا کہ شوکت خانم کے لیے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈونیشن دیتے ہیں, اربوں میں وہ ڈونیشن شوکت خانم کے لیے اکٹھی ہوتی ہے. عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے کیا معلوم کون ڈونیشن دے رہا ہے, اور جو ڈونیشن دے رہا ہے اس کی ساتھ کیا ہے, اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے. یعنی خان صاحب جنہیں القادر ٹرسٹ کے لیے زمین صرف ایک شخص دے رہا ہے, ملک ریاض حسین دے رہا ہے, بحریہ ٹاؤن دے رہا ہے, خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے اس کا بیک گراؤنڈ پتہ ہی نہیں, مجھے اس کی کریڈیبلٹی کا پتہ نہیں کہ ملک ریاض حسین کی کریڈیبلٹی کیا ہے. تو خان صاحب کے ماضی کے اپنے بیانات اگر نکال کے دیکھیں تو خان صاحب تو خود ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتے رہے کہ ملک ریاض حسین تو سیاستدانوں کو خرید لیتا ہے, ملک ریاض حسین تو لوگوں کو خرید لیتا ہے, تو فائلوں کو پہیے لگاتا ہے. تو خان صاحب ماضی میں ملک ریاض حسین کے بارے میں جو باتیں کرتے رہے, اور 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان صاحب ٹرسٹ کے لیے 456 کنال زمین اراضی حاصل کرنے کے بعد بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ میں تو ملک ریاض حسین کو جانتا نہیں. اچھا, یہاں پہ بیان خان صاحب کا آتا ہے کہ میں ملک ریاض حسین کو جانتا نہیں, اور خان صاحب کے پھر کسی اور موقع پہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ملک ریاض حسین کا جو پیسہ برطانیہ میں پکڑا گیا تھا وہ منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں تھا. اور پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر اس پیسے پہ ہم برطانیہ میں قانونی چارہ جوئی کرتے تو وہاں پہ ہمیں سالوں لگ جانے تھے. خان صاحب یہ آپ کیسے پروو کر سکتے ہیں کہ ایک پیسہ جس کی منی ٹریل ملک ریاض حسین برطانیہ میں نہیں دے سکا, نہیں ثابت کر سکا کہ کس چینل سے وہ پیسے ملک ریاض حسین برطانیہ میں لے کے گیا. بانی پی ٹی آئی کیا جج ہیں, کورٹ ہیں, جیوری ہیں, کیا ہیں جو یہ ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ ملک ریاض حسین کا برطانیہ میں پکڑا گیا پیسہ جس کی وہ منی ٹریل کوئی وضاحت این سی اے کو نہیں دے سکے, وہ منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں تھا. اور پھر سوال یہ ہے کہ جس پیسے کی وضاحت ملک ریاض حسین برطانیہ میں نہیں دے سکے, عمران خان صاحب نے وہ پیسہ واپس لا کے ملک ریاض حسین کے سپورٹ کیوں کیا, ملک ریاض حسین کی جیب میں کیوں ڈال دیا, اور ملک ریاض حسین سے سوال کیوں نہیں کیا, وہ سوال جو این سی اے نے ملک ریاض سے کیا تھا کہ پیسہ آپ کے پاس کیسے آیا, اس پیسے کو ثابت کریں کہ آپ کی وائٹ منی ہے. عمران خان صاحب نے ملک ریاض حسین سے یہ سوال کیوں نہیں کیا؟ یہ ناظرین سوال اپنی جگہ پہ موجود ہے, اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اگر یہ پیسہ عمران خان صاحب مبینہ طور پہ ملک ریاض حسین کی سہولت کاری نہ کرتے تو آج بھی یہ پیسہ ملک ریاض حسین کا برطانیہ میں پڑا ہوتا, برطانیہ میں فریز ہوتا, اور ملک ریاض کو وہاں پہ اس کی جواب دہی اور وہاں پر قانونی کارروائی کا سامنا بھی کرنا پڑتا. لیکن بہرحال آج فیصلہ جو ہے مؤخر کر دیا گیا ہے, اور فیصلہ مؤخر ہونے کے بعد نئی تاریخ 17 جنوری کے سامنے آئی ہے. دیکھتے ہیں 17 جنوری کو بھی فیصلہ آتا ہے نہیں آتا. لیکن ایک چیز ہے کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. جج صاحب کو بجائے اس کے کہ ملزمان کے نہ آنے پہ کوئی نئی تاریخ دیتے, جج صاحب کو ان کی عدم حاضری میں یہ فیصلہ اناؤنس کر دینا چاہیے تھا. ماضی کی مثالیں موجود ہیں کہ ملزمان کے پیش نہ ہونے پہ عدالتوں نے فیصلے سنائے ہیں, اور اس فیصلے میں جس میں کنوکشن ہوتی ہے, ملزمان کو بے شک وہ حاضر نہیں ہوتے, عدالت میں اپنی حاضری کو یقینی نہیں بناتے, الٹیمیٹلی اپنی گرفتاری دے کر ہی
وہ اپنے اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر سکتے ہیں، کیونکہ گرفتاری دیے بغیر فیصلہ سزا آ جاتی ہے، فیصلہ آ جاتا ہے سزا کا، آپ گرفتاری دیے بغیر اس فیصلے کے خلاف اپیل نہیں دائر کر سکتے۔ دیکھتے ہیں 17 جنوری کو کیا ہوتا ہے۔